یتیم غریب مسکین واسطے جیڑی چھوٹی جی ہے وہ آخرت اگر این چھوٹے جے کام دے نال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنت الفردوس گھر مل دے تے گھاٹے دے سبب ہے اپ دے پتر قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ایمان